अपना लाना पड़ेगा और इधर ये माइक है क्योंकि माइक का उधर साइड में लेके तो बोल ही आ जाएगी। بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقدير ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يا قيوم إذا الشرق أسمت طول
حضرت علی سید کلام کے سلام ہاتھ مارے
مشرف هو بھی طواف حرم سے مشرف
چلا
تو بلا لو پھر مجھے اے شاہِ پہلو پر مجھے ہی گئی بلا لو پھر مجھے اے شاہِ پہلو پر مجھے ہی گئی میں رونا ہوا جاؤں اس کے جب پر مجھے ہی گئی اور مدینے جانے والے جاؤ جاؤ فی امان اللہ مدینے جانے والے جاؤ جاؤ فی امان اللہ کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں اور جب ہمارے ساتھ یعنی تھوڑی دور پر مجھے گزرا ہوگا تو شیر دل کے ان کا دل یعنی کیا کہتا ہوگا کہ سمجھ جا اے دل مستر مدینہ آنے والا ہے سمجھ جا اے دل مستر مدینہ آنے والا ہے اور لٹا اے چشمے تر گومن مدینہ آنے والا ہے اور قدم بن جائے میرا سر مدینہ آنے والا ہے بچھو رہنے نظر بن کر مدینہ آنے والا ہے اور جو دیکھے ان کا نقش پا خدا سے وہ نظر مانگو چراغے دل چلو لے کر مدینہ آنے والا ہے چراغے دل چلو لے کر مدینہ آنے والا ہے ماشاء اللہ ایک بار جھل کر آپ کے بہت حسین گھر دیدار کیا ہوگا
بڑی خوش قسمتی کی بات ہے کہ آج کا یہ دن مجھے اللہ تعالیٰ نے دوبارہ میسر کیا ہے. 2010 میں جناب صادق قلاپوری صاحب کی سرپرستی میں اور میرے احباب ایوب بھائی اور قرآن صاحب کی رہنمائی میں میں ایک بار اور حاضری کر چکا ہوں دربار رسالت صاحب صلی اللہ علیہ وسلم. اور آج کی سعادت یہ نصیب آئی ہے, اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کی یہ سعادت نصیب آئی. میں آج کی اس محفل میں تمام حاضری کے لیے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم ہر کسی کو آج کی اس محفل میں شریک ہونے والوں کو سب کو بارگاہ رب العزت میں اپنے دربار میں اور اپنے حبیب کے دربار میں حاضری کا موقع فراہم فرمائے. آج میرے درمیان دانش بھائی بھی موجود ہیں, یہ وہ فنکار ہے اس شہر کا کہ جس پر ہم جتنا بھی فخر کریں اتنا کم ہے. اور یہ سرزمین فنکاروں کی سرزمین ہے اور یہ احترام کی سرزمین ہے اور علماء کرام کی سرزمین ہے, وہاں شاعروں کی بھی سرزمین ہے. جناب رحمت گاہی جیسے اور جناب صادق علاپوری جیسے اور فخر بدایونی جیسے شعرا حضرات یہاں موجود ہیں, خراب شاعر یہاں تشریف فرما ہے. یہ اپنی کوششوں اور کاوشوں سے علم اور ادب کی آبیاری کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کی عمر میں برکت عطا کریں اور ان کو بھی سب کو اللہ تعالیٰ حج بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے. میں تو تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر پر کیا کرنا کبھی اس کا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب بارگاہ خیر النامے رسالہ کے ایڈمیشن کے لیے سبھی نیاز بھائی تشریف لا رہے ہیں, ان سے گزارش ہے تو بارگاہ خیر النامے رسالہ کے ایڈمیشن کے ساتھ حاصل کریں سبھی نیاز بھائی. السلام علیکم, میں سمیع نیازی اور آج بڑی خوشی کا دن ہے کہ عالی جناب استاد خالد ندیم علیہ صاحب عمرہ کے لیے جا رہے ہیں. سر اللہ تعالیٰ سب کو عمرہ اور مدینہ منورہ کی حاضری نصیب عطا فرمائے. اور ایک بہت ہی خوبصورت خان آپ لوگوں کے ساتھ نظر کر رہا ہوں, سبھی عاشق رسول سے توجہ چاہتا ہوں. چھوڑ ساری دنیا کو
مدینے چلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی غلاموں کی مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں گلی گلی کا وہ منظر بڑا عجیب لگا کہ بادشاہ بھی گزرا تو وہ غریب لگا بس ایک شہر مدینہ ہے ساری دنیا میں بس ایک شہر مدینہ ہے ساری دنیا میں جہاں پہنچ کے خدا بھی بہت قریب لگا مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں میں جاؤں مدینہ میری اوقات نہیں ہے سرکار بولا لے تو بڑی بات نہیں ہے مصطفیٰ غلاموں کی میں جاؤں مدینہ میری اوقات نہیں ہے سرکار بولا لے تو بڑی بات نہیں ہے مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں کیسے نبی کا نام لینے سے میرا بھی نام ہوتا ہے نبی کے نام کے صدقے میں میرا کام ہوتا ہے میں بیمار محمد ہوں دوا کی کیا ضرورت ہے میں بیمار محمد ہوں دوا کی کیا ضرورت ہے درود پڑھنے سے مجھے آرام ہوتا ہے مصطفیٰ غلاموں کی قسمتیں بدلتے ہیں شیر میں تو سما ہم کو روز ملتا ہے ہو کملی والے کا صدقہ ہو ہم کو روز ملتا ہے کملی والے کا صدقہ ہو ان کے در کے ٹکڑوں پر ان کے در کے ٹکڑوں پر خوش نصیب اترتے ہیں ان کے در کے ٹکڑوں پر خوش نصیب اترتے ہیں ان کے در کے ٹکڑوں پر آمنا کے پیارے کا آمنا کے پیارے کا کالی کملی والے کا جشن ہم مناتے ہیں مناتے ہیں جشن ہم مناتے ہیں چلنے والے چلتے ہیں جشن ہم مناتے ہیں چلنے والے چلتے ہیں چھوڑ ساری دنیا کو چل مدینے چلتے ہیں ایک چھوٹی سی نعت سنو ہر بات ہے رحمت کی ہر بات ہے رحمت کی بچار مدینے میں ہر بات ہے رحمت کی ہر وقت ہے رحمت کی بچار مدینے میں ہر بات ہے رحمت کی بچار مدینے میں ہم کو بھی بلا لیجیے آقا ہم کو بھی بلا لیجیے سرکار مدینے میں ہم کو بھی بلا او کالی کملی والے آقا ہم کو بھی بلا لیجیے ہم کو بھی بلا لیجیے سرکار مدینے میں مزہ کا خاک آئے دور رہ کر ایسے جینے میں مزہ کا خاک آئے دور رہ کر ایسے جینے میں کہ دیوانے یہاں پر پہ جلے
سرکار مدینے میں اور بہت ہی خوبصورت شعر ہے گر ان کا اشارہ ہو کچھ بھی نہیں ناممکن گر ان کا اشارہ ہو کچھ بھی نہیں ناممکن وہ چاہے تو میں پہنچوں وہ چاہے تو میں پہنچوں ہر بار مدینے میں گر ان کا اشارہ ہو کچھ بھی نہیں ناممکن گر ان کا اشارہ ہو کچھ بھی نہیں ناممکن وہ چاہے تو میں پہنچوں مدینے والے وہ چاہے تو میں پہنچوں ہر بار مدینے میں وہ چاہے تو میں پہنچوں معصوم کے سینے میں معصوم کے سینے میں بس یہی تمنا ہے معصوم کے سینے میں بس یہی تمنا ہے میں جا کے پڑھوں اپنے میں جا کے پڑھوں اپنے اشعار مدینے میں ہر وقت رحمت کی یہ حضور چھوٹے سرکار کی شان میں جو کلام میں نظر کر رہا ہوں یہ ہمارے ماشاء اللہ بڑا ہی آپ لوگوں کے دوارا سے بڑا یوٹیوب پر چلتا ہے اور یہ لکھا ہے رانا بھائی صاحب نے جو چچا نے بڑا خوبصورت کلام لکھا ہے یا میرے شاہ ولایت یا میرے چھوٹے میاں یا میرے آقا آپ میرے اگر نہیں ہوتے چین سے دن گزر نہیں ہوتے جو تمہارے غلام ہے آقا وہ کبھی در بدر نہیں ہوتے تو نے اے گردش دورا نہیں جانا مجھ کو اے گردش دورا نہیں جانا مجھ کو تو نے اے گردش تو نے اے گردش دورا نہیں جانا مجھ کو چھوٹے سرکار کا چھوٹے سرکار کا کہتے ہیں دیوانا مجھ کو چھوٹے سرکار کا کہتے ہیں دیوانا دیوانا مجھ کو چھوٹے سر چھوٹے بڑے سرکار چھوٹے سرکار کا کہتے ہیں دیوانا مجھ کو ابھی شیر پڑھنے جانا ان شاء اللہ سبھی دلی کے سرکار کے سارے والے بڑے خوبصورت شیر ہیں غم کے طوفان سے غم کے طوفان سے ہر بار نکالا مجھ کو غم کے طوفان سے ہر بار نکالا مجھ کو چھوٹے سرکار کی چھوٹے سرکار کی نسبت میں سنبھالا مجھ کو چھوٹے سرکار کی نسبت میں سنبھالا سنبھالا مجھ کو چھوٹے سرکار کی نسبت میں سنبھالا مجھ کو میرے دامن کا مقدر بھی چمک جائے حضور میرے دامن کا میرے دامن کا مقدر بھی چمک جائے حضور
نام حسنین صدقہ حسنین نام حسنین کا دے دیجے اتارا مجھ کو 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 کوئی پرواہ نہیں مجھ کو زمانے کی سمجھی کوئی پرواہ نہیں مجھ کو زمانے کی سمی آپ کا کہتا ہے میرے آقا آپ کا کہتا ہے ہر دیکھنے والا مجھ کو آپ کا کہتا ہے ہر دیکھنے والا میرے چھوٹے میاں آپ آقا شاہِ ولایت آپ کا کہتا ہے ہر دیکھنے والا مجھ کو سلام محفل ملا اللہ کے شکر کی محفل یہ منعقد کی گئی ہے اور اللہ کے اس شکر میں آپ سبھی لوگ شریک ہیں میں استقبال کرتا ہوں اپنے چھوٹے بھائی وارث نفی صاحب کا ڈاکٹر تالی صاحب کا اور اپنے بڑے بھائی اعظم کشوری صاحب کا کہ وہ بھی اس علالت کے باوجود ہمارے درمیان تشریف لائے میری حوصلہ افزائی کے لیے اللہ تعالیٰ انہیں صحت مند رکھے اور ہمیشہ ہمیشہ قائم و قائم رکھے اور ہمیشہ رحمت و شفاعت کرے میں ان کی عدالت کو دیکھتے ہوئے میں چاہتا یہ ہوں کہ اب شعرا حضرات بھی تشریف فرما ہے بتاہ رسول بتہ ہے خیر الانام بھی تشریف فرما ہے ملا جلا یہ پروگرام چلتا رہے تاکہ محفل میں غرور کی بھی تاریخ ہو اور روحانیت بھی بنی رہے اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ میرے ایک خفیف سی درخواست پر آپ سبھی لوگ تشریف لائے اللہ تعالیٰ آپ کی حاضری کو قبول فرمائے شب و بھائی بھی ہمارے تشریف فرمائے میں ان کا مقصد کرتا ہوں میں نہایت محبتوں کے ساتھ درخواست کروں گا کہ ہمارے اعظم کشوری صاحب اپنے کلام سے اپنے نوازے ہے امتی حضور کے اہل کتاب ہیں خوش وقت آثار ہے امتی حضور کے اہل کتاب ہیں خوش وقت آثار رسالت محاب ہے صدیق کے فاروق غنی ابوبکر تراب ہیں صدیق کے فاروق غنی تراب ہیں بخیر کے حضور کی یہ سب کتاب صدیق کے فاروق غنی تراب ہیں بخیر کے حضور کی یہ سب کتاب ہے ان کا کوئی جواب نہ آیا نہ آئے گا ان کا کوئی جواب نہ آیا نہ آئے گا میرے رسول پاک کو اپنا جواب اب استغفار کر رہا ہوں کہ میری گستاخی ہوئی ہے اس گستاخی کے لیے معذرت چاہتا ہوں جناب عمر رضا صاحب کی تشریف فرما ہے میں ان کا بھی استغفار کرتا ہوں اور اب میں چاہتا یہ ہوں کہ شعرا حضرات کو پانچ پانچ منٹ ساتھ ساتھ منٹ میں پڑھ لیا گئے یار خان حضرات لمبا بڑھیں گے لہٰذا شعرا حضرات کو میں جلدی لکھا دوں تاکہ آپ لوگ پڑھنے کا موقع پورا ملے اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ آج ہمیں کھل کے دل سے دانش بھائی کو سننے کا موقع ملے گا اور دانش بھائی نے جیسے ہی سنا تو گھر سے ہی اچھل پڑے اور بات دل ان کا بھاگ بھاگ ہو گیا کہ مجمع میں پڑھنے والا فنکار اس بدایوں کا وہ فنکار ہے کہ جس پر جتنا فخر کیا جائے چاہتا ہے میں دیہاتی محبتوں کے ساتھ جناب جلیل الدین صبر صاحب کا بھی استقبال کرتا ہوں وہ بھی تشریف لائے میری محبتوں پر اور لبیک کہتے ہوئے اور میری دعاؤں میں میرے لیے شامل حال رکھتے ہیں جس کا صلہ یہ ہے کہ آج میں
بارگاہ رب العزت میں حاضری کے لیے اور اس کے حبیب پاک کے روضے کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں. میرے ساتھ سلمان حسن بھی تشریف فرما ہے اور یہ بھی جا رہا ہوں. ان شاء اللہ ہماری پرفارمنس ہوتی ہے, اس لیے میں نے یہ شکر کی محفل بلا کی ہے اور آپ بھی شکر ادا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے بھی دربار کو قبول فرمائے اور ہمارے بھی دربار کو قبول فرمائے. میں نہایت محبت کے ساتھ ہمارے شفیع بھائی سے اپنی گزارش کروں گا کہ وہ بھی اپنے گرام سے دبا دیں. مائک کھولو, مائک بند کر سکتے. یہ عرصِ پاک پہ جو پاک محمد مصطفیٰ کا ہے, شب اسراء محمد مصطفیٰ کا ہے. یہ عرصِ پاک پہ جو پاک محمد مصطفیٰ کا ہے, شب اسراء محمد مصطفیٰ کا ہے. سمندر کیا ایک دریا محمد مصطفیٰ کا ہے, سمندر کیا ہر ایک دریا محمد مصطفیٰ کا ہے. یہ دشت و گلشن و صحرا محمد مصطفیٰ کا ہے. سمندر کیا ہر ایک دریا محمد مصطفیٰ کا ہے. یہ دشت و گلشن و صحرا محمد مصطفیٰ کا ہے. فقط کیا طیبہ و قطبہ محمد مصطفیٰ کا ہے. محمد مصطفیٰ کا ہے. ارے یہ اڑ رہی دنیا محمد مصطفیٰ کا ہے. نمازو روزو حج و زکات ایسے ہی بہتر, مگر جنت میں نہیں جانا محمد مصطفیٰ کا ہے. اور جو فارا سے دیا قوم عرب کو شاہ بدھا نے, بڑا ہو معتبر قدوہ محمد مصطفیٰ کا ہے. تجھے جنت میں جانے سے کوئی ہرگز نہ روکے گا, رضوان دے تو جا محمد مصطفیٰ کا ہے. تجھے جنت میں جانے سے کوئی ہرگز نہ روکے گا, رضوان دے تو جا محمد مصطفیٰ کا ہے. تو میرے گھر میں جو ایک مور مقدس ہے اسے شہید دیا, کرم کس کا ہے یہ تحفہ محمد مصطفیٰ کا ہے. فقط صدیق اکبر نے بوقت ہجرت مکہ, یہ وارث فیصلہ کس کا محمد مصطفیٰ کا ہے. ہمارے وارث رفیع صاحب نے بہترین نعت پاک پیش کی, اللہ تعالیٰ ان کے جذبات کو قبول فرمائے. آئیے استقبال کرتے ہیں جناب ایوب قادری صاحب کا, ایوب بدایونی صاحب کا, جو تشریف لائے اور اپنے کلام سے فرما دیں گے. ایک نعت پڑھے اور جو حسب تعلق انہوں نے شیئر کرے ہو وہ پڑھے. جشن حبیب پاک کا چرچا ہے آج شب, جشن حبیب پاک منانے کی رات ہے. حضرات یہ باعث مسرت مقام ہے کہ استاد محترم غالب الدین صاحب اور سلمان بھائی عمرے کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کے عمرے کو قبول فرمائے اور خیریت کے ساتھ گھر واپس آئیں. اب میں نعت پاک پڑھنے کی جسارت کر رہا ہوں. یہ خدمت ہے کہ نیکی سفر مدینے کی جان سفر
एक और मामला है देखेंगे मोहब्बत का सौदा अगर हो रहा है मोहब्बत का सौदा अगर हो रहा है तो समझो दुआ का असर فلک سے گلفشانی ہو رہی ہے فلک سے گلفشانی ہو رہی ہے نبی کی نعت خوانی ہو رہی ہے نبی کی نعت خوانی ہو رہی ہے اثر ہے یہ درود مصطفیٰ کا اثر ہے یہ درود مصطفیٰ کا طبیعت زعفرانی ہو رہی ہے طبیعت زعفرانی ہو رہی ہے کے ساتھ اجازت غلامہ سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو غلامہ سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو مقدر کے طواف خانے کعبہ مبارک ہو مقدر کے طواف خانے کعبہ مبارک ہو کرشمہ آپ دیکھیں گے وہاں مولا کی قدرت کا وہاں کعبہ برستا ہے خدا کی خاص رحمت کا وہاں کعبہ برستا ہے خدا کی خاص رحمت کا کھلا رہتا ہے دروازہ وہاں شاہ سخاوت کا مزہ بننے کو آتا ہے وہاں ربی عبادت کا بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو مقدر کے طواف خانے کعبہ مبارک ہو لگن کے کھلیں گے باب رحمت کے وہاں ناطے سنانے پر ایک مدرسہ جا رہا ہے وہاں ایک شاعر نہیں جا رہا ہے کھلیں گے باب رحمت کے وہاں ناطے سنانے پر ملائک بھی لگے ہوں گے ہر ایک نعمت لٹانے پر جبینے شوق رکھ دینا نبی کے آستانے پر خدائیں سب گھنو ہوں گی وہاں آتو بہانے بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا سامنے دل میں نبی کا عشق بھر لانا مدینے کے مناظر سے نظر معمور کر لانا عقیدت کے گھر لانا محبت کی نظر لانا ہمیشہ آنے جانے کے لیے اتنے سفر لانا بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو مقدر سے طواف خانے کعبہ مبارک ہو جہاں ہے خود کے منظر جہاں ہے راہ جنت کی جہاں مقبول ہوتی ہے دعا اہل عقیدت کی جہاں تعلیم ملتی ہے وفا و مہر و الفت کی ملے گی آپ کو منزل وہاں راہ حقیقت کی بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو مقدر کے طواف خانے کعبہ مبارک ہو وہاں گندم پیو گے اور کھجوریں خوب کھاؤ گے وہاں اللہ کی رحمت نبی کا نور پاؤ گے وہاں گندم پیو گے اور کھجوریں خوب کھاؤ گے وہاں اللہ کی رحمت نبی کا نور پاؤ گے وہاں جا کر زمانے کے مناظر بھول جاؤ گے جو لوٹو گے تو آقا کی محبت ساتھ لاؤ گے بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو مقدر سے طواف خانے کعبہ مبارک ہو بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو سبھی کی تنگ دامانی وہاں سے دور ہوتی ہے گزارش اہل حاجت کی وہاں منظور ہوتی ہے تمہیں معلوم مشکل تمہیں معلوم ہے مشکل وہاں تاخور ہوتی ہے بلاوا سرور دین کا تمہیں آنا مبارک ہو
مقدر کے طواف خانے کعبہ میں اور اس نظم میں جو جذبات ایک جانے والے کے عقیدت مند کے ہو سکتے ہیں کوئی بات انہوں نے چھوڑی نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ ان کے جذبات کو پورا میل پر اتار دیں اور جو جو باتیں انہوں نے نصیحتیں کی ہیں ان نصیحتوں پر عمل کرنے کی مجھے توفیق فرمائے حضرات گرامی اب میں نہایت محبتوں کے ساتھ اپنا وقت کاٹ